السلام علیکم جی، آج ہم آپ کو ڈیفرینشیٹ بتانے جا رہے ہیں ایک ایم پی پی ٹی چارج کنٹرولر کے بارے میں اور پی ڈبلیو ایم چارج کنٹرولر کے بارے میں۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پی ڈبلیو ایم اور ایم پی پی ٹی کی ایبریویشن کیا ہے۔ ایم پی پی ٹی مطلب میکسیمم پاور پوائنٹ ٹریکنگ اور پی ڈبلیو ایم کا مطلب ہے پاور وولٹیج مینجمنٹ۔ تو اس ڈفرینشیٹ سے بھی آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ کون سی چیز زیادہ پائیدار ہے۔ اس میں صرف پی ڈبلیو ایم میں پاور اور وولٹیج جو ہے مینیج کر رہا ہے، اسے صحیح طرح سے کنٹرول نہیں کر رہا۔ یہ جو ہے ایم پی پی ٹی میکسیمم پاور پوائنٹ ٹریکنگ مطلب پیچھے سے آپ کے سولر سے کرنٹ جو آ رہا ہے، یہاں سے پی وی جو آ رہی ہے 7 امپیر کا کرنٹ آ رہا ہے، وہ بوسٹ کر کے بیٹری کو چارج کرے گا 7 امپیر سے 18 سے 20 امپیر 25 امپیر کر کے آپ کی بیٹری چارج کرے گا۔ اور یہ جو ہے 7 امپیر پیچھے سے آ رہے ہیں، سولر سے پی وی آ رہی ہے، تو اپنی بیٹری کو جو چارج کر رہا ہے وہی 7 امپیر دے گا، ایون کہ وہاں سے تھوڑے سے کنزیوم بھی کرے گا۔ تو اب فیصلہ آپ کا ہے، آپ نے یہ لگانا ہے یا یہ لگانا ہے۔ تو بازار میں جو بھی لوکل آئے ہوئے ہیں ایم پی پی ٹی، وہ کام تو کرتے ہیں لیکن وہ پائیدار نہیں ہوتے۔ یہ چیز ایسٹرن کا پائیدار ہے، آپ اس کا ریٹ گوگل بھی کر سکتے ہیں، آپ کو آن لائن اس کا ریٹ ملے گا اپروکس 18,000 20,000 تک، لیکن یہ آپ کو ہماری شاپ سے ملے گا 11,500 کا۔ پیمنٹ ایڈوانس ہوگی، ڈیلیوری آل پاکستان ہو جائے گی۔ آپ کو اگر یہ چیز چاہیے، اس کا پہلے ریٹ پتہ کریں، علی بابا، علی ایکسپریس جہاں سے بھی پتہ کریں، اوور آل چائنا سے پتہ کریں، آپ کو ریٹ انشاءاللہ بہترین ملے گا، پورے پاکستان میں ڈیلیوری ہو جائے گی۔ یہ اس کا باکس ہے اور یہ اس کا مینیو ہے، جو اس کے اوپر اس کا اسپیسیفکیشن لکھی ہوتی ہیں، یہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے اوپر آپ ایک پینل سے 4 پینل تک لگا سکتے ہیں۔ تو اس پر آپ 12 وولٹ سے 48 وولٹ تک ہر قسم کی بیٹری لگا سکتے ہیں، اور لیتھیم وینٹڈ سیل جیل بیٹری، ہر قسم کی بیٹری کی سیٹنگ اس کے اوپر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ چاہیے تو آل پاکستان ڈیلیور ہو جائے گا۔